मुकम्मल घर में आप हमारे साथ मौजूद हैं, हमें इसका पूरा यकीन होता है। अपना कराची FM 107 कराची की आवाज़ बल्ले बल्ले FM नेटवर्क आप सुन रहे हैं। इसमें तौहीद फैज़ कुरैशी आपके साथ मौजूद हैं और हमारे साथ यास्मीन खत्री PRC से मौजूद हैं, रिलेशनशिप कोच हैं। इसके अलावा पेरेंटिंग और रिलेशनशिप में भी बहुत कुछ किया हुआ है आपने और लोगों को समझाती बताती रहती हैं। हम टेम्परामेंट की चैलेंजेस के हवाले से बात कर रहे हैं। अच्छा यास्मीन, मैंने जाने से पहले थोड़ी सी आपसे ये बात पूछी थी कि हमारे यहाँ उसके पीछे कोई ना कोई ट्रिगर, कोई ना कोई चीज़ होती है जो कि हमें उसको वो कर रही होती है। हमेशा हमने किताबों में भी पढ़ा है और हमारे जो बड़े अच्छे बड़े बूढ़े बुज़ुर्ग होते हैं या अक्ल और दानाई से भरपूर शख्सियत होते हैं लोग, वो हमें ज़रूर ये बात कहते हैं कि बाहर के जो हालात हैं वो कभी भी अपने ऊपर जो है ना वो नहीं लेकर आएँ, बल्कि अंदर से आप खुश होंगे, आपका मौसम तब्दील होगा, बाहर के असरात आप ना लें। तो इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं कि हम किसी की बातों का असर न लें? बाहर का मौसम अच्छा है तो अंदर का मौसम अच्छा है, बाहर किसी ने कुछ तारीफ़ कर दी तो हम खुश हो गए। इसको कैसे वाइस वर्सा कर सकते हैं? अस्मा, जब हम बाहर के मौसम पे डिपेंडेंट होते हैं, जब हम दूसरों की बातों पे डिपेंडेंट होते हैं, तो उसका मतलब हमें अपने ऊपर यकीन नहीं है, हम अपने आप को पहचानते नहीं हैं। तो अब ये उसी सूरत में मुमकिन है जब हम अपने साथ वक्त गुजारें। हम हमारा अपने आप के साथ जो तारुफ है, मुझे लगता है कि वो ज़ीरो होता है। हम दूसरों को तो जानते हैं, दूसरों के बारे में जानने की भी कोशिश करते हैं, बस नहीं करते तो अपने आप को जानने की कोशिश नहीं कर लेते। और फिर जब हमें खुद नहीं पता होता ना कि हम खुद क्या कर सकते हैं, हमारी काबिलियत क्या है, हमारी सलाहियत क्या है, तो होता अक्सर ये है कि हम दूसरों की बातों में आ जाते हैं। जब तक हमें कोई ये ना कहे कि हाँ तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो, हमें यकीन नहीं आता कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। जब तक कोई ये ना कहे कि हाँ तुम बहुत अच्छा बोल सकते हो या तुम बहुत अच्छा जो है लिख सकते हो, बहुत सारी चीजें हैं। अच्छा, समटाइम्स एग्जाम में बड़े अच्छे नंबर आ जाएं तो खुद ही हैरान होते हैं कैसे आ गए। हाँ, बच्चे भी बाज़ औक़ात ऐसा होता है और मतलब समझ नहीं आती कि इतने अच्छे नंबर कैसे आ गए। नहीं, अच्छा इतना अच्छा पढ़ कैसे लिया, अच्छा वाकई मैंने अच्छा काम किया था, अपने ऊपर ही यकीन नहीं आ रहा होता। तो उसकी वजह यही है कि हमने अपनी सलाहियतों को पहचाना नहीं है। और फिर हमें ये भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमें ये डर लग रहा होता है हालात की वजह से कि कहीं हमें हालात जो है अपने बहाव में ले ना जाएं, हमारा कोई बहुत बड़ा नुकसान ना हो जाए। तो हमें सबसे पहले ये समझना है कि जो हालात हमारे सामने हैं, जो चैलेंजेस हैं हमारे सामने, हम उसी के लिए बने हैं, बल्कि वो हालात, वो चैलेंजेस हमारे लिए बनाए गए हैं। हम उनसे डील कर सकते हैं, हम उनको ओवरकम कर सकते हैं। हमें उन चैलेंजेस से बड़ा होने की कोशिश करनी है, ठीक है। अपने पास जो सलाहियतें हैं उनको समझना है, देखना है। और ये जो आपने बात की ना कि अंदर का मौसम और बाहर का मौसम, एक तस्वीर मैंने देखी थी कि दो लोग जो हैं वो पेंटिंग कर रहे हैं, दोनों जेल में हैं। अब उन दोनों ने जो पेंटिंग्स बनाई थी, एक ने पेंटिंग ये बनाई, एक ने पेंटिंग में जेल की सलाखें बना दी और दूसरे ने पेंटिंग में बनाया जेल की सलाखों से बाहर जो सीनरी थी वो बनाया। ये पर्सपेक्टिव की बात है कि आपको दिख क्या रहा है, कौन सी ऐनक आपने लगाई हुई है। जिस ऐनक से हम देख रहे होते हैं हमें वही नजर आता है। अगर हमें ऐसा लगता है कि महंगाई बहुत ज्यादा है, मेरा खर्चा पूरा नहीं होगा, तो नहीं तो फिर ऐसा ही होगा। तो वैसे ऐसा हो रहा है, एक ऐसा हो रहा है, बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है, ऐसा बिल्कुल ऐसा हो रहा है। अब हम यहाँ पे कुछ और भी तो कर सकते हैं ना। अब अगर हम हर वक्त यही कहते रहेंगे कि बहुत महंगाई है, बहुत महंगाई है, तो हमारे कहने से महंगाई कम नहीं होगी। हुकूमत आपसे खुश होगी। हुकूमत मैं कुछ कहना नहीं चाहती इस बारे में, बहरहाल वो एक अलग टॉपिक है। तो अब हमें ये देखना है कि हम क्या कर सकते हैं। अगर हमारी जो ज़रूरियात हैं, हमारी ख्वाहिशात हैं, उसकी हम लिस्ट बना लें कि जो एक्सपेंसेस हम कर रहे हैं उसमें से कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिसे हम कम कर सकते हैं, हम उस पर काम कर सकते हैं। अब अगर कभी सुनने में आता है कि पेट्रोल के प्राइस मजीद जो है वो 10 रुपये 12 रुपये बढ़ गए एकदम से, 30 रुपये, बिल्कुल आजकल तो 30 रुपये और 33 रुपये बढ़ रहे हैं। तो उस सूरत हाल में मेरा क्या रद्द अमल होना चाहिए? मैं रिएक्शन ना करूं, मैं किसी को जो है वो बुरा भला ना कहूं, क्योंकि उस बुरा भला कहने से उनको कुछ नहीं होगा। जो भी हो रहा है वो हमारे अंदर हो रहा है, हमारा मूड ख़राब हो रहा है, हम परेशान हो रहे हैं, हम स्ट्रेस में आ रहे हैं, और फिर हमारे साथ जो हमारे प्यारे हैं, हमारे घर के लोग हैं, वो स्ट्रेस में आ रहे हैं। तो ये जो सारे हालात इस वक्त हमारे साथ चल रहे हैं और अमूमन चलते रहते हैं, चैलेंजेस हम सबके साथ हैं। तो इस सूरत हाल में हम अपने आप के साथ मज़ीद थोड़ा वक्त गुजारें, अपनी ख्वाहिशात को बैठ कर, वाकई लिटरली बैठ कर अब आप अपनी ज़रूरियात और ख्वाहिशात, वांट्स एंड नीड्स, उनका फ़र्क करें, ख़ुद भी उनको समझें और फिर बच्चों को भी समझाएं, क्योंकि हमें इस चैलेंज का मिलकर मुकाबला करना है एज अ फैमिली। अपना अपना यूनिट हमें स्ट्रॉन्ग करना है।
اس میں اگر ہم نے اپنا کہیں اپنا ٹیمپرامنٹ لوز کر دیا, اپنا مزاج جو ہے وہ ہم نے لوز کر دیا, تو نقصان میں سمجھتی ہوں کہ ایز اے ہول ہم سب کا ہوگا. صرف ایک فیملی اگر جو ہے ڈسٹرب ہو رہی ہے تو اس کا اثر بہت ساری ایک پورے معاشرے پر پڑ رہا ہوتا ہے. ایک ریپل افیکٹ ہوتا ہے نا, جیسے ہم پانی میں ڈالتے ہیں اگر ایک پتھر, تو کیا ہوتا ہے, لہریں بننی شروع ہوتی ہیں. لہروں کا آغاز وہاں سے ہوتا ہے جہاں پتھر پڑتا ہے, لیکن وہ لہریں آگے بڑھتی چلی جاتی ہیں. تو اسی طرح سے اگر ایک فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے, ایک بندہ ڈسٹرب ہو رہا ہوتا ہے فیملی کے اندر, تو پہلے اس کا اثر فیملی میں جاتا ہے, تو فیملی سے باہر بھی جاتا ہے. تو اسے ہمیں خود ایز اے انڈیویجول روکنا ہے. صحیح. اچھا یاسمین, ایک بہت اہم ایک مسئلہ ہے, اور جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ ماں باپ کے پاس اپنی بڑی ساری الجھنیں ہوتی ہیں, کچھ پریویس میموریز ہوتی ہیں. اچھا کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ سیکنڈ میرجز کی اگر ہم بات کریں تو یا تو ایک خاتون کے ساتھ ایک بہت سمجھ لیں آپ کہ ایسی میموری ہوتی ہے جو کہ برداشت نہیں ہو رہی ہوتی ہے, بہت ہی پینفل میموری ہوتی ہے, یا آپ اسی طرح ہسبینڈ کو بھی رکھیں, اس کے ساتھ کوئی پینفل میموری ہوتی ہے. تو ان سب کا اثر جو ہے وہ اوبیسلی آگے والی زندگی پہ کہیں نہ کہیں پڑتا ہے. چاہے آپ جتنا بھی اچھی لائف گزار رہے ہوں, سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہو, اسموتھ چل رہا ہو, بہت اچھا ہو, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی تو اس کو کس طرح سے پھر مینیج کیا جا سکتا ہے, یا اسپیشلی خاتون کے لیے, میں کہوں گی خواتین کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے یہ. اچھا, اسپیسیفکلی اگر بات کریں سیکنڈ میرجز کی, تو سیکنڈ میرج یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے. اور پھر اس میں سے جو خواتین گزر رہی ہیں, جن خواتین کو اس کا سامنا ہے, اس طرح کی سچویشن یا اس سے ملتی جلتی کوئی اور سچویشن بھی اگر ہے, تو اس سچویشن میں ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا ہم اس سچویشن کو اپنے آپ کو کنٹرول کرنے دیں گے. اگر وہ جو حالات ہیں, شوہر کی دوسری شادی ہے, جو کوئی اور مسائل ہیں, اگر تو وہ ہمیں کنٹرول کر رہے ہیں, ہم ان حالات کے تابع ہوں گے اگر, تو کیا ہوگا, تو ہمارا موڈ بھی خراب رہے گا. ہم اپنے بچوں کے ساتھ, تو ہمارا مزاج اچھا نہیں ہوگا, ہمارا رویہ اچھا نہیں ہوگا, ہم اپنے کام جو ہمارے ذمے ہیں وہ نہیں کر پا رہے ہوں گے, اور ہم ہر وقت چڑچڑے رہیں گے. اب ہوتا یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو کرنا کیا ہے, ہمیں اپنے آپ کو حالات کے حوالے نہیں کرنا. اور پھر جو ہمارا لینس ہے نا, اس لینس کو کریکٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ ہم کس لینس سے دیکھ رہے ہیں دنیا کو. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا جو زاویہ نظر ہے وہ کیا ہے, ہم کس رخ سے دیکھ رہے ہیں. میں نے ایک چیز سیکھی چند سال پہلے کہ جو ہمارے فلٹرز ہوتے ہیں نا, ہمارے ذہن کے اندر جو فلٹرز ہوتے ہیں, ان کے ذریعے ہم اپنے ارد گرد کے حالات کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور جو فلٹرز ہمیں اگر درست ہوتے ہیں نا, تو حالات بھی ہمیں ویسے ہی نظر آتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ ہمیں اپنے آپ کو بڑا کرنا ہے حالات سے. اگر ہم چھوٹے رہیں گے تو کیا ہوگا, تو ہم حالات کے قابو میں رہیں گے. اگر ہم اپنے آپ کو بڑا کر لیں گے, اپنا قد بڑا کر لیں گے, تو پھر حالات ہمارے قابو میں آئیں گے. اور یہ کیسے ہوگا, یہ ایسے ہوگا کہ اگر ہماری زندگی میں کوئی بڑا مقصد نہیں ہے, ہمیں اپنے اس زندگی کے مقصد سے جڑنا ہے. یہی مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑی اسی چیز کی کمی ہے ہماری زندگیوں میں, کہ ہماری زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہوتا. ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہم اس دنیا میں بھیجے کیوں گئے ہیں, کیا مقصد ہے ہماری زندگی کا. تو جب ہمارے پاس کوئی میننگ فل پرپز ہوتا ہے, کوئی ایسا کام ہوتا ہے کہ جو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے, جو ہمیں خوشی دے رہا ہوتا ہے, ضرور کرنا ہے, اور وہ ہمیں خوشی دے رہا ہے, ہم شوق سے اس کو کر رہے ہیں, اور ہمیں اچھا لگ رہا ہے, وہ سکون دے رہا ہے, تو پھر یہ جو حالات ہیں نا فائزہ, یہ والی جو سچویشنز آپ بتا رہی ہیں, بہت بے معنی سی ہو جاتی ہیں. پھر یہ اہمیت نہیں رکھتی. میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کا اثر نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہو سکتا. دیکھیں, جب بھی ہم کسی بھی سچویشن میں ہوں گے, اگر کسی کی کوئی منفی بات ہے, منفی رویہ ہے, وہ ہمیں ہرٹ کرے گا. ہم انسان ہیں, اور یہ اگر آپ ہرٹ ہو رہے ہیں تو ضرور, بالکل یہ زندہ ہونے کی نشانی ہے. لیکن اپنے آپ کو اس کے حوالے نہ کریں, اپنی زندگی میں کسی مقصد کو ضرور شامل کریں. اور جب ہم ٹیمپرامنٹ کی بات کرتے ہیں یہاں پر, تو ٹیمپرامنٹ بھی ہمارا اس وقت زیادہ خراب ہوتا ہے جب ہم اپنے آپ کو حالات کے حوالے کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے ٹیمپرامنٹ کو اس وقت بیٹھ کر اگر آپ انڈیکیٹ کریں کہ آپ کا جو ٹیمپرامنٹ ہے وہ آیا اچھا ہے یا نہیں, کہ آپ کے پاس کوئی انڈیکیٹرز ہوں, کوئی ایسے پوائنٹس ہوں جن کی مدد سے آپ یہ پہچان سکیں کہ آپ کا مزاج کیسا ہے, تو یہ دیکھیے کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں, جب وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ کی پریزنس کو انجوائے کرتے ہیں یا نہیں.
یا پھر جب وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, آپ کے بچے ہیں یا اسپاؤز ہے یا کوئی بھی اور لوگ ہیں, جب وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ کے ساتھ سیکیور محسوس کرتے ہیں, کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ رہیں. پھر یہ کہ جب وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو انہیں ایک جو ہے نا فیلنگ آف ریسپیکٹڈ, میں جب اس انسان کے پاس جاتا ہوں نا تو بڑی عزت دیتا ہے مجھے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جب ان سے ملنے کا بڑا دل چاہ رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ ہمیں عزت دے رہے ہوتے ہیں, اکرام کر رہے ہوتے ہیں ہمارا, تو ہمارا دل چاہتا ہے ہم ان سے ملیں. تو کیا جب ہمارے ارد گرد ہمارے پیارے بیٹھے ہوتے ہیں, ہماری کمپنی میں ہوتے ہیں, تو وہ رسپیکٹڈ فیل کرتے ہیں, وہ سیکیور فیل کرتے ہیں, وہ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں, یا وہ انجوائے کرتے ہیں ہماری پریزنس کو, یا وہ ہمارے چاہتے ہیں بس یہ لوگ یہاں سے کسی طرح سے چلے جائیں. کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ کچھ مہمان ہمارے گھر آتے ہیں اور جب ہم پتہ چل جاتا ہے کہ آنے والے ہیں تو ہمارا بس ایک بات آ رہی ہوتی ہے کہ اللہ کرے نہ آئے, کسی طرح سے نہ آئے, یا آ گئے تو بس جلدی سے اب چلے جائیں. ایسے ہوتے ہیں لوگ. تو ہمیں اپنی آئیڈینٹیفیکیشن اس طرح سے کرنی ہے کہ اگر ہم کسی کے گھر مہمان بن کے جا رہے ہیں تو بیچارے اریٹیٹ تو نہیں ہو رہے ہم سے. صحیح. چھوٹی سی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں دیکھنی ہے اپنے اندر. صحیح. ٹھیک ہے جی, ہمارے ساتھ موجود ہے یاسمین کھتری PRC سے. ٹیمپرمنٹ چیلنجز پہ ہم بات کر رہے ہیں. اسمت فیض قریشی بھی آپ کے ساتھ ہیں. سیگمنٹ ہے ہمارا پیرنٹنگ. کال کر سکتے ہیں آپ ہمیں 1111 107 1111 واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں 0345110410 0345110410. سنتے رہیے اپنا کراچی FM 107 کراچی کی آواز بلے بلے FM نیٹ ورک.